उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था। उस शख्स को वो कब का भूल चुकी थी। उसने उस शख्स की वापसी की उम्मीद भी छोड़ दी थी। ये शख्स सिर्फ उसका कागजों में शोहर था। उस शख्स ने कभी भी उसे बीवी होने का दर्जा नहीं दिया था। निकाह के फौरन बाद ही वो लापता हो गया था। नेहा ने उसे ढूंढने की कितनी कोशिश की थी, लेकिन वो नहीं मिला था। उसे बाद में पता चला था कि हसन ये मुल्क छोड़कर चला गया है, और उसने सिर्फ मुल्क ही नहीं छोड़ा था बल्कि नेहा को भी छोड़ दिया था, जो उसकी बीवी थी, जिससे उसने निकाह किया था। वो अपने नाम की मोहर उसके माथे पर लगाने के बाद उसे पहलू बचाकर पाकिस्तान से चला गया था। हसन के चले जाने के बाद नेहा ने कितना कुछ बर्दाश्त किया था। अपने सगे मामू के घर उसकी किस कदर बेइज्जती हुआ करती थी, वो सारी चीजें आज फिर उससे याद आ गई थी। उसकी आंखों में नमी ने सर उठाया। वो अपने मुख्तसर से फ्लैट में बेजान होते वजूद के साथ सोफे पर बैठी थी। उसकी आंखें धुंधला गई थीं। सामने मौजूद शख्स पानी की सतह पर डोलने लगा था। अलबत्ता हसन को अब भी उसके आंसुओं की परवाह नहीं थी। वो बस यहाँ पर अपने एक खास मकसद के लिए आया था, और वो मकसद नेहा ने जब जाना तो उसका वजूद जैसे शल हो गया। हसन को वारिस चाहिए था अपनी कानूनी बीवी की कोख से, जिसका नाम उसके अब्बा कागजों पर लिखकर अपनी विरासत में ये बात वाज़े तौर पर लिखकर इस दुनिया से चले गए थे कि अगर बच्चा नेहा की कोख से होगा तो ही हसन उस सारी जायदाद का मालिक बन सकेगा। अलबत्ता अगर वो ऐसा नहीं करेगा तो वो सारी जायदाद नेहा की होकर रहेगी, और नेहा जिस तरह चाहे इस्तेमाल कर सकती है, लेकिन वो हसन के नाम नहीं करेगी, और ना ही हसन से जुड़े किसी और रिश्ते के नाम। अगर नेहा उस जायदाद से दस्तबरदार होगी तो वो सारी जायदाद शहर के यतीम खाने के पास चली जाएगी, ताकि वहां मौजूद बच्चों का मुस्तकबिल संवर सके। हसन आज 5 साल बाद उसके रूबरू बैठा था। नेहा ये नहीं जानती थी कि उसने नेहा का पता कैसे हासिल किया। वो तो शहर को भी छोड़ चुकी थी जिसमें उसने अपनी जिंदगी के चंद साल गुजारे थे, जहां उसका निकाह हुआ था, जो शहर हसन का था। वो सारे माजी को पीछे छोड़कर अब अपने हाल में आ गई थी, और उसने इस बात की उम्मीद छोड़ दी थी कि अब कभी माजी उसे ढूंढता उसके सामने आएगा। लेकिन आज माजी हसन की सूरत उसके सामने बैठा था, अपने सख्त तासुर चेहरे पर सजाए। तुम मेरे साथ आज ही वापस चलोगी? हसन ने जैसे फैसला सुनाया तो नेहा ने नफी में सर हिलाया। वह होश की दुनिया में लौट आई थी। उसने हाथ की पुष्ट से आंखों को रगड़ा, और फिर हसन को देखकर वो सपाट लहजे से बोली, मैं कहीं नहीं जाऊंगी। मैं तुम्हें और इस शादी को भूल चुकी हूँ। तुम मेरे माजी का हिस्सा हो, जिसे मैं अपने हाल में कहीं भी जगह नहीं दूंगी। मैं अपनी जिंदगी में खुश और मुतमईन हूँ। तुम्हें अब मेरे पास नहीं आना चाहिए था। हसन के लब उसकी बात पर भिज गए। मैं यहाँ तुम्हारा लेक्चर सुनने नहीं आया। मैंने तुम्हें कहा है कि तुम जल्दी से जो सामान लेना है लो और मेरे साथ चलो। वो उसकी बात पर उसे ताज्जुब से देखते हुए कुछ पल खामोश रही। फिर उसने लहजे को सख्त और बेलचक करते हुए कहा, और मैंने भी तुम्हें कहा है कि मैं तुम्हारे साथ नहीं जाऊंगी। जो कुछ मेरे साथ माजी में हो चुका, मैं वो सब दोबारा बर्दाश्त नहीं कर सकूंगी। मैंने अपने वजूद को बड़ी मुश्किल से तामीर किया है, और अब मैं तुम्हें हक नहीं दूंगी कि तुम फिर मुझे अपने साथ ले जाकर मेरी बेइज्जती करो। हसन उसकी बात पर एक झटके से सोफे से खड़ा हुआ, और फिर वो कदम कदम चलता नेहा के मुकाबिल आ गया। उसने नेहा को बाजू से दबोच कर खड़ा किया, और अपने मुकाबिल करते हुए वो चबा कर बोला, मुझे भी तुम्हारे साथ रहने का कोई शौक नहीं है। मुझे तुम जैसे अजाब में मेरा बाप झोंक कर चला गया है, और अब मेरी मजबूरी है कि मैं तुम्हें 1-1.5 साल बर्दाश्त करूं। मेरा दिमाग पहले ही बेहद खराब हो रहा है। अब मजीद मेरा दिमाग खराब करने की जरूरत नहीं। मेरा दिमाग पहले ही बेहद खराब हो रहा है। अब मजीद मेरा दिमाग खराब करने की जरूरत नहीं है। जो कह रहा हूँ खामोशी से मान जाओ, वरना तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। उसने धमकी आमेज लहजे में कहा तो नेहा की आंखों में सख्ती बढ़ गई। उसने नफरत से हसन का चेहरा देखा, और फिर अपने बाजू पर मौजूद उसके हाथ को पूरी कुव्वत से झटकती वो हसन के सीने पर हाथ रखती उसे पीछे को धकेल कर उसकी जानिब उंगली उठाकर बोली, अपनी जबान संभाल कर बात करो हसन दाद। मैं वो नेहा नहीं रही जिसको तुम धुतकारते रहोगे, और वो तुम्हारे पीछे पीछे लगी रहेगी। तुमने मुझे बड़ी अजियत दी है। तुमने मुझे निकाह में लेकर बेहुरमत किया था। मैं उसके लिए तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगी, और अब हरगिज इजाजत नहीं दूंगी कि तुम दोबारा से मेरी तस्दील करो।
मैं चाहती हूँ तुम यहाँ से चले जाओ, वरना मैं पुलिस को कॉल करूंगी। हसन ने उसकी बात पर सीने पर बाजू लपेट लिए। उसकी आंखों में आग दहक रही थी, लेकिन चेहरे पर तमस्कुर था। वो एकदम से हंसने लगा। नेहा को उसकी सर्द हंसी से खौफ आया। वो खुद में सिमट सी गई थी। और तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हारी धमकी में आ जाऊंगा? मेरी बात कान खोल कर सुन लो नेहा, तुम्हारे पास 1 हफ्ता है। अगर तुम उस 1 हफ्ते में अपनी मर्जी से मेरे पास आ गई तो ठीक है, वरना मैं तुम्हारे साथ जबरदस्ती भी कर सकता हूँ। तुम अभी मुझे नहीं जानती, तुमने अभी बस मेरी सर्द मेहरी देखी है। जब तुम मेरा गुस्सा और जुनून देखोगी तो अपने फैसले पर पछताओगी। इसलिए कह रहा हूँ कि वक्त लो और फैसला मेरे हक में करना, वरना तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। वो कहने के बाद उसके फ्लैट से निकल गया था और नेहा अपनी जगह पर साकित रह गई थी। वो धीरे धीरे बेजान होती दोबारा से सोफे पर बैठ गई। उसने अपना चेहरा हाथों में छुपा लिया था। हसन को देखकर उसे क्या कुछ याद नहीं आया था। उसका पूरा वजूद दर्द से चूर हो गया था। पूरे जिस्म में दर्द से टीसें उठने लगी थी। वो ज़ारों की तार रोने लगी, अपने अकेलेपन का मातम कर रही थी, और साथ ये फैसला भी कि वो हसन के पास लौटकर नहीं जाएगी। ये नेहा वो नेहा नहीं है जिसकी तस्लील हसन करता रहेगा और वो खामोश रहेगी। नेहा ने खुद को अब इतना मजबूत कर लिया कि वो हसन का मुकाबला कर लेगी। हसन के जाने के बाद नेहा को हर पल यही लगता रहा जैसे कोई उसे छुपकर देख रहा है, कोई उसका ताकुब कर रहा है। दिन रात उसे एक धड़का सा लगा रहता था। वो हसन की कही हर बात को अपने जहन से झटकना चाहती थी, लेकिन नाकाम हो रही थी। वो एक अजीब से खौफ में गिरफ्तार थी। उसे हर आहट पर लगता था कि हसन उसके सामने एकदम से आ जाएगा और उसे जबरदस्ती अपने साथ ले जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। 1 हफ्ता पुरसुकून अंदाज में गुजर गया। ये इतवार का दिन था। जिस वक्त वो सोकर उठी तो दरवाजे पर दस्तक हो रही थी। नेहा का दिल डूबने लगा। वो सुस्त कदमों को घसीटती हुई दाखिली दरवाजे पर आई। उसने की हॉल में आंख लगाई तो बाहर हसन खड़ा था। नेहा की पूरी रूह लरस गई। उसने फैसला किया कि वो दरवाजा नहीं खोलेगी, लेकिन दरवाजे पर होती मुसलसल दस्तक उसे बेचैन कर रही थी। वो जिस इमारत में रहती थी वहां के लोग बेहद शकी से थे। उन्हें वैसे ही नेहा के अकेले रहने पर एतराज था, और अब हसन का अचानक से आना और उसका यूं सुबह में उसके दरवाजे पर मुसलसल दस्तक देना लोगों को अजीब से सवालों का मौका दे सकता था। इसलिए उसने नाचार दरवाजा खोल दिया। वो बेहद अपनायत से अंदर दाखिल हुआ। उसका चेहरा बिल्कुल सपाट था। उसने सर्द निगाह नेहा पर डाली जो ख्वाब बेदा लिबास में उसके सामने खड़ी थी। हसन को उसके वजूद पर लिपटी नाइटी पसंद आई। वो अकेले रहते हुए इस तरह का लिबास पहनती थी। हसन के अंदर एकदम से आग सुलगने लगी। बेशक वो उससे दूर था, लेकिन ये लड़की उसकी बीवी थी और वो इस तरह का लिबास पहनकर यहाँ रहती थी। हसन की आंखों की सख्ती बढ़ गई। उसने बेहद सपाट लहजे में नेहा को घूरते हुए कहा, इतना वक्त दरवाजा खोलने में कौन लगाता है, और ये क्या पहनकर खड़ी हो? उसके सवाल पर नेहा ने चौंक कर अपने लिबास को देखा और फिर उसने हैरत से हसन के चेहरे को देखा जिस पर नागवारी ही नागवारी थी। नाइटी, वो मध्यम सा बोली तो हसन के जबड़े भिंच गए। अपनी हालत 5 मिनट में बेहतर करो, वरना मैं तुम्हारे इस घर को इस नाइटी समेत और तुम समेत आग लगा दूंगा। उसने कहने के बाद गर्दन मोड़कर दाखिली दरवाजे को देखा तो तेजी से आगे बढ़कर उस दरवाजे को बंद किया और फिर सुलगती निगाहों से नेहा को देखा जो वहीं साकित खड़ी थी। उसे जैसे हसन की बात समझ न आई हो। फिर वो एकदम से धाड़ा तो नेहा पूरी की पूरी काम गई। तुम्हें समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या कह रहा हूँ? अभी जाओ और कपड़े बदल कर आओ, मुझे तुम इन कपड़ों में जहर लग रही हो। नेहा उसकी बात पर काम गई। वो तेजी से पलटी और अपने कमरे की जानिब भाग गई। हसन से झटकता कदम उठाता सोफे पर आकर बैठ गया था। कुछ देर बाद जब नेहा उसके सामने आई तो वो आसमानी रंग कमीज शलवार और शिफॉन के दुपट्टे में मलबूस थी। दुपट्टा उसके सीने पर फैला था, बाल कमर पर बिखरे हुए थे। वो बेहद सादगी में भी खूबसूरत लगती थी। उसका मोमी चेहरा और गहरी सियाह आंखें और उसके वजूद के खदोखाल। हसन ने जब उसके हुस्न का ये नजारा देखा तो वो उसका दिल एकदम से बेकाबू सा हो गया, लेकिन उसने अपने आप पर जबर करते हुए नेहा पर से निगाहें हटाई और सपाट लहजे में बोला, फिर तुमने फैसला कर लिया? उसके सवाल पर बुरी तरह धड़कते दिल के साथ नेहा सोफे पर बैठी। उसने अपने आप को मजबूत बनाने की हर मुमकिन कोशिश की और चेहरे पर एतमाद लाते हुए वो बोली, हाँ
میں نے فیصلہ کر لیا ہے اور میرا فیصلہ ہے کہ میں تمہارے ساتھ نہیں جاؤں گی۔ تمہیں اگر بچہ چاہیے تو کسی اور سے پیدا کروا لو، لیکن میں یہ سب اب تمہارے لیے نہیں کروں گی۔ یہ جو کاغذی شادی ہم دونوں کے درمیان ہے، میں اسے ختم کرنا چاہتی ہوں۔ میں چاہتی ہوں کہ تم مجھے طلاق دے دو، ورنہ میں خلا لے لوں گی۔ حسن سوچ کر آیا تھا کہ نیہا اسے انکار کرے گی اور وہ اس پر دباؤ ڈالے گا، لیکن یہ بات نیہا نے اس کے وہم و گمان سے پرے کی تھی کہ وہ حسن سے طلاق چاہتی ہے، ورنہ وہ اسے خلا لے لے گی۔ حسن کو اس کی یہ بات بے حد بری لگی۔ اس کے چہرے پر سارا خون سمٹ آیا، اس کی آنکھیں شعلہ اگلنے لگی تھی۔ تمہارا دماغ خراب ہے؟ تم جانتی ہو تم کیا کہہ رہی ہو؟ وہ اس کے دھاڑنے پر بغیر ڈرے بولی۔ ہاں، میں جانتی ہوں کہ میں کیا کہہ رہی ہوں۔ مجھے تمہارے ساتھ نہیں رہنا۔ ماموں نے جو کچھ وراثت میں لکھا ہے میں اسے نہیں مانتی۔ تم چاہو تو میں کورٹ میں گواہی دے سکتی ہوں اور ہر کوشش کر سکتی ہوں کہ جائیداد تمہارے نام ہو جائے، لیکن میں تمہارے ساتھ اب کسی بھی طرح کا کوئی تعلق نہیں رکھنا چاہتی۔ جتنی بری میں تمہیں لگتی ہوں، مجھے بھی تم اتنے ہی برے لگتے ہو۔ میری زندگی میں اب تمہاری کہیں پر بھی گنجائش باقی نہیں ہے۔ نیہا اب اپنی زندگی میں آگے بڑھ چکی ہے۔ وہ آج ایک مضبوط عورت ہے۔ اس کے پاس کیا نہیں ہے؟ اس کے پاس اپنا گھر ہے، اپنی نوکری ہے، وہ عزت سے اس معاشرے میں رہ رہی ہے۔ اب اسے کسی حسن کی ضرورت نہیں ہے۔ اسے جب حسن کی ضرورت تھی تو اسے حسن نہیں ملا تھا۔ وہ ایک سراغ کے پیچھے بھاگتی رہی تھی، لیکن اب نیہا تھک چکی ہے اور اپنی زندگی سے مطمئن ہے۔ مجھے تمہارے ساتھ نہیں رہنا تو مجھے طلاق دے دو۔ حسن کا سر اس کے مطالبے پر گول گول گھومنے لگا، پھر وہ ایک دم سے صوفے سے کھڑا ہوا۔ اس کے یوں کھڑا ہوتے ہی نیہا بھی اپنی جگہ سے کھڑی ہو چکی تھی۔ اس نے آگے بڑھ کر سختی سے نیہا کے بازو کو دبوچا اور پھر وہ دھاڑا۔ تمہاری اوقات ہے کہ تم مجھے چھوڑو، تم مجھ سے طلاق مانگو گی، میں تمہاری جان لے لوں گا۔ وہ گرایا تو نیہا نے اس کے سینے پر ایک بار پھر ہاتھ رکھ کر اسے پیچھے دھکیلا اور اسے وارن کرتے ہوئے بولی، تم اس طرح سے میرے گھر میں کھڑے ہو کے مجھے ہراس نہیں کر سکتے حسن، اور اپنی آواز نیچے رکھو۔ یہ تمہارا وہ وسیع بنگلہ نہیں ہے جس میں تم چیختے چلاتے رہو گے تو دیواروں کو بھی فرق نہیں پڑے گا۔ یہ میرا چھوٹا سا فلیٹ ہے اور میں یہاں دنیا کے ساتھ رہتی ہوں۔ میرے ہمسائے ہیں، اگر وہ تمہاری یہ آوازیں سنیں گے تو میری کیا عزت رہ جائے گی؟ تم نے کبھی مجھے ماضی میں تو عزت دی نہیں، اب میرے حال میں مجھے تکلیف پہنچانے آ گئے ہو۔ اس کے لہجے میں دکھ سمٹ آیا تھا، لیکن حسن کے سر پر جیسے خون سوار ہو گیا۔ اسے ابھی تک یقین نہیں آ رہا تھا کہ نیہا چاہتی تھی کہ وہ اسے چھوڑ دے۔ اسے بے عزتی کا شدید احساس ہوا۔ اس نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا کہ وہ اسے ٹھکرائے گی یا اس کے سامنے ایسا مطالبہ کرے گی کہ وہ اس کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی۔ چند پل دونوں کے درمیان تناؤ بھری خاموشی چھائی رہی، پھر حسن نے آگے بڑھ کر سختی سے اس کی کلائی کو تھاما اور پھر وہ اس کی سہمی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر چبا چبا کر بولا، اگر تم چاہتی ہو نا کہ میں یہاں سے چلا جاؤں تو میرے ساتھ چلو، ورنہ میں تمہیں زبردستی یہاں سے لے جاؤں گا، اور تمہارا یہ معاشرہ اور تمہارے ہمسائے میرا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے۔ تو مجھے جانتی ہو اچھی طرح کہ میں کیا ہوں۔ نیہا نے اس کے ہاتھ سے اپنی کلائی چھڑوانے کی ہر ممکن کوشش کی۔ اس کی آنکھوں میں پانی جمع ہو گیا تھا۔ تم ایک وحشی انسان ہو، مجھے تمہارے ساتھ نہیں رہنا، میرا ہاتھ چھوڑ دو۔ حسن نے اسے ایک جھٹکا دیا تو وہ ڈگمگا کر اس کے سینے پر بکھر سی گئی۔ حسن نے سختی سے اس کی کمر میں ہاتھ ڈالا اور اس کے چہرے کو دبوچ کر اوپر کرتا وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دھاڑا، تم میری بیوی ہو اور میں تمہیں طلاق کبھی نہیں دوں گا۔ تمہیں میں برا لگتا ہوں نا؟ مجھ سے نفرت ہے نا تمہیں؟ اب تمہیں اس ناپسندیدہ شخص کے ساتھ پوری زندگی رہنا پڑے گا۔ میں دیکھتا ہوں کہ تم میرے ساتھ کیسے نہیں جاتی اور مجھے میرا حق کیسے نہیں دیتی۔ وہ کہنے کے بعد اسے کھینچتا ہوا اس کے کمرے کے جانب لے آیا۔ کمرے میں بیڈ پر دھکیل کر اس نے نیہا کو کہا، اپنا ضروری سامان لو ورنہ میں یہیں پر ہی تم پر ثابت کر دوں گا کہ میں تمہارا شوہر ہوں۔ وہ کہنے کے بعد اپنی شرٹ کے بٹن کھولنے لگا تو نیہا کانپ گئی۔ وہ بیڈ پر سمٹتی ہوئی پیچھے ہوئی، اس کی کمر کراؤن سے جا لگی تھی۔ اس نے خوف سے حسن کو دیکھا جو اپنی شرٹ کو اتار چکا تھا۔ حسن نہیں، تم ایسے نہیں کر سکتے۔ وہ گھٹی ہوئی آواز سے چلائی تو حسن سپاٹ چہرے سے قدم قدم چلتا ایک دم سے اس کے مقابل آیا اور پھر اس کے دونوں جانب اپنے مضبوط بازو رکھنے کے بعد اس کے چہرے پر جھکا اور گمبھیر لہجے میں گویا ہوا، میں بہت کچھ کر سکتا ہوں، تم مجھے ہلکے میں لے رہی ہو۔ میں نہیں چاہتا کہ میں تمہارے ساتھ زبردستی کروں، لیکن یہ تعلق تو آگے بڑھے گا ہی،
اس لیے میں چاہ رہا ہوں کہ تم میرے ساتھ عزت سے میرے بنگلے چلو، اپنے شوہر کے گھر، ایک ایسے مرد کے گھر جسے تم ناپسند کرتی ہو۔ تمہارے پاس 10 منٹ ہیں۔ اگر تم نے اپنا سامان ان 10 منٹوں میں سمیٹ لیا تو ٹھیک ہے، ورنہ میں تم سے اپنا حق لینے لگوں گا اور پھر ہم ہمیشہ ادھر ہی رہیں گے۔ لوگوں کو میں خود بتاؤں گا کہ میں تمہارا شوہر ہوں اور اب میں تمہارے ساتھ یہیں ہمیشہ رہوں گا اور تمہیں ہر روز میرا جنون بھگتنا پڑے گا۔ رہنا تو تمہیں اب ہر صورت میرے ساتھ ہی ہے، یہاں رہو یا وہاں رہو۔ تمہارے اس انکار نے مجھے جنونی کر دیا ہے، اب میں تمہیں کسی بھی قیمت پر نہیں چھوڑوں گا۔ وہ کہنے کے بعد اپنی کلائی پر بندی گھڑی پر وقت دیکھنے لگا تھا۔ نیہا کا دماغ کام کرنا چھوڑ چکا تھا، اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا کرے۔ وقت اس کے ہاتھ سے ریت کی طرح پھسل رہا تھا۔ نیہا اس کے ساتھ اس کے بنگلے لوٹ آئی تھی۔ یہ وہی بنگلہ تھا جہاں سے اس کا ماضی جڑا ہوا تھا۔ جس وقت وہ 14 سال کی تھی اس گھر میں پہلی بار آئی تھی۔ یہ اس کے ماموں کا گھر تھا، اس کی امی کے اکلوتے بھائی کا گھر جو کبھی انہیں پلٹ کر دیکھتا تک نہیں تھا، اور اس کی ماں ہر وقت اس کے ماموں کی منتظر رہتی تھی۔ لیکن اس کے ماموں اس وقت آئے جب اس کی امی اس دنیا سے چلی گئی۔ اس کی امی کے اس دنیا سے جانے کے بعد اس کا کوئی سگا رشتہ نہیں بچا تھا، اور نہ جانے ماموں کو کیسے اس بات کی خبر ہو گئی تھی اور وہ اسے لینے آ گئے۔ وہ اسے اپنے ساتھ اپنے بنگلے لے آئے تھے جس میں حسن اور اس سے 2 بڑی بہنیں رہتی تھیں۔ اس کے ماموں کی بیوی کی آنکھوں میں نیہا کے لیے واضح ناپسندیدگی تھی، لیکن انہوں نے شاید نیہا کو گھر میں اس لیے پناہ دے دی تھی کہ انہیں ہر وقت کی ایک ملازمہ درکار تھی۔ 3 وقت کے کھانے اور چند پرانے کپڑوں کے بدلے میں انہیں نیہا نامی ملازمہ مہنگی نہ لگی، اس لیے انہوں نے اسے اپنے گھر پناہ دے دی تھی۔ اس کے لیے گھر کا سب سے چھوٹا کمرہ صاف کروا دیا گیا تھا۔ ممانی نے ماموں کے سامنے نیہا کی مکمل ذمہ داری خود پر لے لی تھی، اور پھر ان کے جانے کے بعد انہوں نے اپنے الفاظ میں نیہا کو سمجھا دیا تھا کہ اس کی اس گھر میں کیا اہمیت اور اوقات ہے۔ اگر وہ اپنے اوقات سے آگے بڑھے یا کبھی اس نے اپنی زبان اپنے ماموں کے سامنے کھولی تو ان سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ اس لیے نیہا خاموش ہو گئی تھی۔ وہ چپ چاپ ممانی کی ہر بات کو مان جایا کرتی تھی، ان کی ہر ناانصافی پر وہ خاموش رہتی تھی۔ اس گھر میں اس کا اپنا کوئی نہیں تھا۔ حسن بے حد لاپرواہ لڑکا تھا۔ نیہا جب اس بنگلے میں آئی تھی حسن اس وقت تقریباً 20 سال کا تھا اور وہ اپنے کالج کے آخری دنوں میں تھا۔ وہ ہر وقت سپاٹ چہرے سے گھر میں پھرتا رہتا، ان کی ملاقات بے حد کم ہوتی تھی۔ اکثر رات میں جب وہ رو رہی ہوتی تو اسے پورچ میں گاڑی رکنے کی آواز آتی تھی۔ وہ بھیگی آنکھوں سے حسن کو دیکھتی تھی جس نے کبھی اس پر ایک نگاہ بھی نہیں ڈالی تھی۔ پھر بھی پتہ نہیں کیوں اتنی سی عمر میں نیہا کے دل کو حسن کو دیکھ کر کچھ ہوتا تھا۔ وہ چاہتی تھی کہ حسن اسے دیکھے، اس کی طرف متوجہ ہو، لیکن اس میں شاید ایسی کوئی بات نہیں تھی جو حسن کی توجہ کو کھینچ سکے۔ وقت کے ساتھ ساتھ اس کے دل میں پنپتی حسن کے لیے کشش کب محبت میں بدل گئی اسے خود سمجھ نہ آئی۔ وہ گھر کے سارے کاموں کے ساتھ ساتھ حسن پر بھی توجہ دیتی تھی، اس کے چھوٹے چھوٹے کام کرتی، اس کے کمرے کی صفائی کرنے چلی جاتی۔ 1-2 بار حسن نے اس کے ساتھ بے حد بدتمیزی سے بات کی تھی، لیکن نیہا نے اس کی ساری باتوں کو خاموشی سے سنا اور بغیر کسی شکایت کے وہ وہاں سے چپ کر کے چلی گئی۔ حسن چاہتا تھا کہ وہ اس کے کمرے میں نہ آیا کرے۔ صفائی کے نام پر نیہا جو اس کی چیزوں کو ہاتھ لگاتی تھی، حسن کو لگتا تھا وہ ان ساری چیزوں کو بے ترتیب یا ادھر ادھر رکھ کر چلی گئی ہے، اور اس لیے وہ چاہتا تھا کہ نیہا اس سے اور اس کی چیزوں سے دور رہے۔ لیکن یہ بات نیہا کے اختیار سے پرے تھی۔ ماموں اکثر اسے اپنے پاس لے کر بیٹھ جاتے، وہ اس کی تعلیم پر بھی توجہ دے رہے تھے۔ انہوں نے اس کا ایڈمیشن اسی اسکول میں کروا دیا تھا جن میں کبھی ان کے خود کے بچے پڑھتے تھے۔ وہ شہر کا مہنگا ترین اسکول تھا۔ ماموں چاہتے تھے کہ وہ اچھی تعلیم دے کر جلد از جلد اپنے پیروں پر کھڑی ہو جائے۔ ممانی کو اس بات سے اعتراض تھا، انہیں لگتا تھا کہ یہ چھوٹے شہر کی لڑکی اتنے بڑے اسکول میں جانے کے لائق نہیں ہے، اور اس کی تعلیمی قابلیت پر بھی ممانی کو شک رہتا تھا۔ لیکن نیہا بہت ذہین تھی، اسے ہاتھوں ہاتھ اسکول میں لے لیا گیا، جبکہ وہ انگلش میڈیم اسکول تھا۔ لیکن وہاں کے اسٹاف نیہا کی ذہانت سے مرعوب ہوا تھا، انہیں یقین تھا کہ نیہا بہت جلد اسکول میں ڈھل جائے گی۔ ممانی نے اپنی سی کوشش کی تھی کہ وہ نیہا کو اسکول ہی نہ جانے دے، لیکن ماموں کے سامنے وہ بے بس ہو جاتی تھی۔ لیکن وہ پوری کوشش کرتی تھی کہ نیہا گھر آ کر اپنی کتابوں کو کھول نہ سکے۔ نیہا رات میں سب کے سو جانے کے بعد پڑھا کرتی تھی۔ اس کی زندگی مشکل ہو گئی تھی، لیکن اس نے ہمت نہیں ہاری تھی۔ وہ 16 سال کی تھی جب اس نے میٹرک پاس کیا
اور انہی دنوں ماموں کی طبیعت اچانک سے خراب رہنے لگی۔ وہ خود بھی ماموں کی طبیعت کو لے کر پریشان رہتی تھی، ان کی ہر چیز کا خیال رکھتی، ان کی دوائیوں کا خیال رکھتی۔ ماموں اس کی خدمت دیکھ کر آپ دیدہ ہو جاتے تھے۔ ان کی دونوں بیٹیاں ان سے رشتہ داروں والا رویہ رکھتی تھی۔ ان کی اپنی بیوی بھی ان پر اتنی توجہ نہیں دیتی تھی جتنی نیہا دیتی تھی۔ ایک حسن تھا اس گھر میں جو اپنے بابا سے اٹیچ تھا، اور ایک نیہا جس کے لیے اس کے ماموں کی طبیعت پریشانی کا باعث تھی۔ وہ ہر وقت ماموں کی خدمت میں لگی رہتی۔ ایک دن وہ ماموں کو دوائی دے کر کمرے سے جانے لگی، لیکن ماموں نے اسے اپنے پاس بٹھا لیا۔ اس کے سر کو اپنی گود میں رکھنے کے بعد وہ دھیرے دھیرے اس کے بالوں میں انگلیاں چلانے لگے۔ باپ جیسے ماموں کے اس محبت بھرے لمس نے اس کی آنکھوں کو نم کر دیا تھا۔ ماموں کی بھی آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ بھرائی آواز سے بولے، تمہاری ماں بالکل تم جیسی تھی، وہ بھی مجھ سے بہت محبت کرتی تھی۔ اب جب تم میری خدمت کرتی ہو تو مجھے لگتا ہے میری بہن میرے قریب ہے۔ میں تمہاری امی سے شاید کبھی نظریں نہیں ملا سکوں گا۔ میں نے انہیں کبھی پلٹ کر محبت نہیں دی۔ میں جیسے ہی اعلیٰ عہدے پر فائز ہوا میں انہیں بھول گیا، جبکہ انہوں نے مجھے ہمیشہ یاد رکھا۔ میں اس بات پر بے حد شرمندہ ہوں، لیکن اب میں تمہیں اتنی خوشیاں دوں گا کہ کل کو روز محشر تمہاری امی سے آنکھیں ملانے لائق ہو جاؤں گا۔ تم اب میری ذمہ داری ہو، میرے زندہ ہونے پر بھی اور میرے مر جانے کے بعد بھی۔ میں تمہارے لیے اتنا کر کے مروں گا کہ تمہیں کبھی بھی پریشانی نہیں ہوگی۔ وہ تب ماموں کی بات کو نہیں سمجھ سکی تھی، لیکن چند روز بعد اس پر ایک راز افشاں ہوا اور اس کی دنیا ہل گئی۔ ماموں اس کا نکاح حسن سے کروا رہے تھے۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ حسن اس چیز کے لیے کیسے مانا، لیکن گھر میں ایک عجیب سا سناٹا اور تناؤ پھیلا ہوا تھا۔ اس نے ماموں سے بات کرنے کی کوشش کی، لیکن ماموں شاید اس کی کوئی بھی بات سننا نہیں چاہتے تھے۔ انہوں نے بے حد سادگی سے حسن اور نیہا کا نکاح کر دیا تھا۔ نکاح کے بعد حسن جو نیہا کو کبھی کبھی دکھائی دے جاتا تھا، وہ اسے دیکھنے کے لیے ترستی رہتی تھی۔ وہ اب گھر میں بے حد کم نظر آتا تھا۔ وہ دونوں ابھی بھی الگ رہتے تھے۔ کچھ ماموں کی طبیعت کے باعث ان کی رخصتی نہیں ہوئی تھی۔ ماموں اس بات سے پر امید تھے کہ ایک دن وہ ٹھیک ہو جائیں گے اور پھر وہ دھوم دھام سے حسن کے لیے نیہا کی رخصتی لیں گے، لیکن وقت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ ماموں ان کے نکاح کے 2 مہینے بعد ہی اپنے خالق حقیقی سے جا ملے، اور پھر ممانی کے کنٹرول میں سب کچھ آ گیا۔ وہ نیہا کو حسن کے قریب ہی بھٹکنے نہیں دیتی تھی۔ وہ نہ جانے حسن کو نیہا کے بارے میں کیا کچھ کہتی رہتی اور حسن خاموشی سے سنتا رہتا۔ 1-2 بار ایسا ہوا کہ نیہا کام میں مصروف ہوتی تھی اور حسن کے تایا کے بچے ان کے گھر آ جاتے تھے۔ وہ لوگ اسی شہر میں مقیم تھے، تو مہینے میں 1-2 بار چکر لگا لیا کرتے تھے۔ حسن کے ایک تایا کا بیٹا تھا جس کا نام زین تھا۔ نیہا نے کبھی زین پر توجہ نہیں دی تھی، اس کے لیے حسن کے علاوہ کوئی اہمیت نہیں رکھتا تھا، لیکن اسے بعد میں پتہ چلا کہ زین اس کی جانب متوجہ ہو گیا ہے، اور وہ اس بات سے بھی بے خبر ہے کہ حسن اور نیہا کا نکاح ہوا ہے۔ ممانی نے خود اس بات کو پورے خاندان سے چھپایا تھا تاکہ وہ کل کو نیہا کو حسن سے بآسانی دور کر سکے۔ اس دن زین ان کے گھر آیا ہوا تھا۔ نیہا کچن میں کام کر رہی تھی۔ جب وہ خاموش قدم اٹھاتا بالکل اس کے عقب میں آ کر کھڑا ہو گیا۔ اس کے ہاتھوں میں ایک سرخ گلاب تھا۔ اس نے بے حد آہستگی سے نیہا کا ہاتھ تھاما تو وہ پوری کی پوری کام گئی۔ وہ پیچھے کو ہونے لگی کہ زین نے اس کی کلائی پر گرفت مضبوط کرتے ہوئے اس کے سامنے پھول کیا، اور وہ نہ جانے کیا کہہ رہا تھا، لیکن نیہا ساکت تھی۔ اس کی نگاہیں چوکھٹ پر کھڑے حسن پر تھیں، جو ان دونوں کو کھا جانے والی نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ پھر اس نے حسن کو آگے بڑھتے دیکھا۔ اس نے نیہا کے منہ پر ایک زور کا تھپڑ سیدھ کیا، اور پھر وہ زین کو کالر سے پکڑ کر گھسیٹتا ہوا کچن سے باہر لاؤنج میں لے آیا تھا۔ آج جب نیہا اس بنگلے میں واپس لوٹی تو اسے وہ منظر پھر سے دکھائی دیا جب زین اور حسن ایک دوسرے سے لڑ رہے تھے۔ ان کی اونچی اونچی آوازوں نے پورے بنگلے کی دیواروں کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ ممانی اور اس کی دونوں کزنیں بھی باہر آ گئی تھیں۔ انہوں نے حسن اور زین کو بڑی مشکل سے دور کیا تھا۔ پورا معاملہ جان لینے کے بعد ممانی نے الزام نیہا پر لگایا تھا کہ وہ جان بوجھ کر زین کے سامنے آتی تھی۔ وہ چھوٹے شہر کی چالاک لڑکی ہے، اور وہ خود اتنے وثوق سے کہہ رہی تھی کہ انہوں نے نیہا کو بہت بار زین کو اپنی جانب متوجہ کرتے دیکھا تھا۔ حسن کی آنکھوں میں اس وقت جتنی نفرت نیہا نے اپنے لیے محسوس کی تھی، وہ شرط لگا کر کہہ سکتی تھی کہ حسن کے اگر بس میں ہوتا تو وہ اس کا گلا دبا دیتا، لیکن اس نے نیہا کو اس سے بڑی سزا دی تھی۔
وہ ملک چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ حسن کے چلے جانے کے بعد نیہا کی زندگی اور عذاب بن گئی تھی۔ وہ وہاں بڑی مشکل سے اپنے دن گزار رہی تھی، لیکن جب اس کے اعصاب جواب دے گئے تو وہ حسن کا بنگلہ چھوڑ کر وہاں سے اپنے شہر واپس لوٹ آئی تھی۔ اس کی امی کی وہاں پر کچھ دوستیں تھیں جن سے نیہا نے مدد لی تھی۔ پھر وہ لاہور چلی گئی تھی، جہاں اس نے خواتین ہاسٹل میں پناہ لی، ایک پرائیویٹ اسکول میں پڑھانا شروع کیا۔ وہ دو نوکریاں کرتی تھی اور پھر وقت کے ساتھ ساتھ جیسے ہی اس کی تعلیم پوری ہوئی اسے ایک اچھے آفس میں نوکری مل گئی۔ زندگی ایک دم سے بدل گئی تھی۔ حسن اب اس کی بس یادوں میں تھا۔ وہ پہلے اسے بہت یاد کرتی تھی۔ اس نے حسن سے رابطہ کرنے کی بہت کوشش کی، لیکن حسن نے جواب میں کوئی بھی مراسم قائم نہیں کیے تھے۔ وہ اسے بالکل دستبردار ہو گیا تھا، اور نیہا نے خود کو یہ بات سمجھا لی تھی کہ اب حسن کبھی پلٹ کر نہیں آئے گا۔ لیکن آج وہ اس کے ساتھ تھا، اور نیہا اسی بنگلے میں موجود تھی جہاں سے وہ شاید کبھی اپنی جان بچا کر نکلی تھی۔ حسن کی دونوں بہنوں کی شادیاں ہو گئی تھیں اور وہ دونوں امریکہ رہتی تھی۔ ممانی بھی اب اس دنیا میں نہیں رہی تھی۔ حسن اب اس بنگلے میں تنہا تھا اور اس کے ساتھ اس کی انچاہی بیوی موجود تھی، جس کا سامان اس نے لاؤنج میں تقریباً پھینکنے کے سے انداز میں رکھا، اور پھر وہ بولا، بنگلے میں جو پہلے تمہارا کمرہ تھا تم اسی میں رہو گی، میرے کمرے کا رخ کبھی مت کرنا۔ نیہا نے اس کی بات پر اسے حیرت سے دیکھا، لیکن وہ کچھ نہ بولی۔ وہ خاموشی سے اپنے سامان کو اٹھا کر اسی کمرے کی جانب بڑھ گئی جہاں وہ پہلے رہتی تھی۔ وہ کمرہ حسن کے کمرے سے کچھ فاصلے پر بالائی منزل پر موجود تھا۔ وہ اپنے سامان کو لے کر اپنے کمرے میں آ گئی۔ وہ جب اپنے پرانے کمرے میں واپس آئی تو ماضی جیسے اس کا تعاقب کرتا اس کے پیچھے پیچھے چلتا آ گیا۔ اس کمرے کی ہر چیز ویسی ہی تھی جیسی وہ چھوڑ کر گئی تھی۔ کچھ ایک کمرے میں آتے ہی عجیب سی وحشت ہوئی تھی۔ اس نے اپنے سامان کو بیڈ کے قریب رکھا اور بے دم سی ہو کر بیڈ پر بیٹھ گئی۔ اس کے دماغ نے جیسے کام کرنا چھوڑ دیا تھا۔ وہ حسن کے ساتھ نہیں آنا چاہتی تھی، لیکن اس کے لہجے اور وارن کرنے نے اسے مجبور کر دیا کہ وہ یہ قدم اٹھاتی، ورنہ وہ اس ماضی اور اس گھر سے دور بھاگتی رہی تھی۔ لیکن حسن نے اسے ڈھونڈ نکالا تھا، اور اس وقت جب نیہا کو اس کی بالکل بھی پرواہ نہیں تھی۔ وہ شاید حسن کو یہ بات کبھی نہیں بتا سکے گی کہ حسن کی بے وفائی نے اسے کتنا بڑا زخم دیا ہے۔ اس کا خاموشی سے پاکستان سے چلے جانا اور پھر کبھی بھی پلٹ کر نہ دیکھنا نیہا کو اندر ہی اندر گھائل کرتا رہا تھا۔ وہ کئی عرصہ ایسی امید میں رہی کہ حسن ایک دن اسے ضرور ڈھونڈ لے گا یا اسے رابطہ کرنے کی کوشش کرے گا۔ ان دونوں کے درمیان سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ لیکن حسن واپس آیا، پر اس کے آنے کی وجہ مختلف تھی۔ اسے اپنا وارث چاہیے تھا، اسے جائیداد چاہیے تھی جو نیہا کے نام تھی۔ نیہا اندر سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھی۔ وہ خاموشی سے بیڈ پر لیٹتی چلی گئی۔ اسے نیند نہیں آ رہی تھی، لیکن سر بری طرح دکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھیں بار بار بھر رہی تھی۔ اس نے بازو سے اپنی آنکھوں کو رگڑا اور پھر کروٹ موڑ کر وہ آنکھیں مون کر لیٹ گئی۔ حسن کے محل نما بنگلے میں آ کر اس کی زندگی مزید مشکل ہو گئی تھی۔ وہ نہ جانے کب صبح ہی اس کے اٹھنے سے پہلے باہر چلا جاتا تھا، پھر پورا دن اس کا کوئی اتا پتہ نہیں ہوتا تھا۔ نیہا کسی بھٹکتی روح کی طرح پورے بنگلے میں پھرتی رہتی۔ ملازم اس کی ہر بات مانتے تھے، لیکن وہ اسے یہ نہیں بتاتے تھے کہ حسن اس وقت کہاں ہے۔ صاحب آفس گئے ہوئے ہیں۔ وہ جب بھی حسن کے بارے میں پوچھتی تو ملازم یہی جواب دیتے۔ نیہا خاموش ہو جاتی تھی۔ کئی دن ایسے ہی گزرتے گئے۔ اس نے یہاں اس کے بنگلے میں رہتے ہوئے بھی حسن کو نہیں دیکھا تھا، اور وہ اس خوف میں مبتلا تھی کہ حسن اس پر ظلم کرے گا، اسے ڈرائے گا، دھمکائے گا، اس سے زبردستی قربت حاصل کرنے کی کوشش کرے گا۔ لیکن اس نے ایسا نہیں کیا تھا۔ وہ تو جیسے اس سے بالکل بے نیاز ہو گیا تھا۔ اس رات وہ اپنے کمرے میں موجود تھی۔ بہت سارے دن یہاں گزار لینے کے بعد بھی اسے اس گھر سے ویسے ہی وحشت ہوتی تھی۔ وہ ہر آہٹ پر چونک چاہتی تھی۔ اسے یوں لگتا تھا جیسے ممانی کی روح اس کا پیچھا کر رہی ہے۔ اسے کبھی اپنے فلیٹ میں ڈر نہیں لگا تھا، شاید شروع کے کچھ دنوں میں جب وہ نئی وہاں پر شفٹ ہوئی تھی۔ اس کے بعد اسے کبھی بھی کسی بھی طرح کا خوف محسوس نہیں ہوا۔ یہاں بھی اسے یہی لگا تھا کہ کچھ دنوں بعد وہ نارمل ہو جائے گی، لیکن اس کے لیے مشکل ہو رہا تھا۔ وہ یہاں پر کمفرٹیبل نہیں ہو پا رہی تھی۔ اس رات وہ بار بار بیڈ پر لیٹی کروٹیں بدلتی رہی۔ اس کا خوف پل پل بڑھ رہا تھا۔ کچھ باہر گھنگھور بادل چھائے ہوئے تھے اور بجلیاں چمک رہی تھی۔ یہ لگتا تھا جیسے بارش کبھی بھی برسنے لگے گی۔ اسے بادلوں کی آواز سے خوف آتا تھا، جیسے ہی بادل گرجے
वो एकदम से बेड पर उठकर बैठ गई। बेबसी से उसकी आंखों में आंसू जमा हो गए। फिर वो बादलों की दोबारा गरज पर जल्दी से बेड से उठी। अपने जूते अड़सती वो अभी बाहर ही निकली थी कि उसने सीढ़ियों से ऊपर आते हसन को देखा। वो इस कदर हवास पाख्ता थी कि भागती हुई उसके पास गई और उसके सीने से लग गई। हसन उस वाक़ये के लिए तैयार नहीं था। अचानक से उस नाजुक सरापे के अपने सीने से लिपट जाने पर वो हैरान हुआ। उसने चौंक कर अपने सीने से लगी सिसकियां भरती लड़की को देखा। फिर उसके चेहरे के तासुर बदल गए। वो बिल्कुल सपाट से हो गए थे। उसने नेहा को बाजू से दबोचा और उसे एक झटके से अपने सामने किया, जो रो रही थी। हसन ने जब उसकी भीगी आंखों को देखा तो उसके सपाट तासुर एक लम्हे के लिए नरम पड़े। फिर उसने खुद पर काबू किया और धाड़ा, तुम इस वक्त यहाँ क्या कर रही हो? तुम्हें तुम्हारे कमरे में सुकून नहीं है? वो दुपट्टे से बेनियाज थी। हसन उसको देखकर गुर्राया था। उसके दिमाग में एकदम से ये बात किसी धमाके की तरह हुई थी कि घर में मर्द मुलाजिम भी थे और ये मोहतरमा ऐसे बगैर दुपट्टे के भागती फिर रही हैं। हसन के लब भींच गए थे। नेहा ने उसके धाड़ने पर आंखों को सख्ती से मींचा। उसकी आंखों से आंसू टूट टूट कर गालों पर बह रहे थे। फिर वो हिम्मत करके लरसते हुए लबों से बोली, बाहर बादल गरज रहे हैं, मुझे उनकी आवाज से बहुत डर लगता है। हसन चंद लम्हे उसे देखता रहा। फिर उसने कहा, तो इसमें मैं क्या करूं? जाकर अपने कमरे में सो जाओ, नहीं मरोगी तुम उनकी आवाज से। उसके यूं बेनियाज होने पर नेहा को बहुत बुरा लगा। वो रोते हुए चिल्लाने लगी, अगर तुमने मुझे लाकर यूं ही कमरे में बंद रखना था तो मुझे यहाँ लाए ही क्यों थे? तुम इंतहाई खुद गर्ज इंसान हो। तुम्हें किसी से कोई फर्क नहीं पड़ता। तुम ये कभी नहीं समझ सकोगे कि दूसरे के दिल पर क्या गुजरती है। तुम्हें बस अपने जज्बात, अपने गरूर से मतलब है। तुम अपनी अना के पुजारी हो। तुमने कभी भी मेरे दिल का हाल जानने की कोशिश ही नहीं की। मैं ही पागल थी जो तुम्हारी मान कर यहाँ आ गई। मैं अब यहाँ से चली जाऊंगी। अगर तुम्हें मेरी परवाह नहीं है तो मुझे भी तुम्हारी परवाह नहीं है। तुमने जो करना है कर लेना, लेकिन मैं अब यहाँ नहीं रुकूंगी। आंखों को बेदर्दी से रगड़ती हुई पलटी ही थी कि हसन ने उसकी कलाई को दबोचा और एक झटके से उसका रुख अपनी तरफ किया। उसकी आंखों में खून उतर आया था। नेहा की इस कदर बुलंद आवाज ने उससे गुस्सा दिलाया था। तुम अगर मेरी इजाजत के बगैर इस बंगले से बाहर निकली तो मैं तुम्हारी टांगे तोड़ दूंगा। और मेरी बात अपने इस दिमाग में बिठा लो, आइंदा मैं तुम्हें बगैर दुपट्टे के यूं भागते हुए ना देख लूं। इस घर में मर्द मुलाजिम भी हैं और तुम मेरी बीवी हो। मैं ये बर्दाश्त नहीं करूंगा कि तुम इस तरह से बगैर दुपट्टे के बंगले में घूमती फिरो। वो चबा चबा कर बोला था। नेहा ने उसे ताज्जुब से देखा। एक पल के लिए वो रोना भूल गई थी। फिर उसने तल्खी से कहा, कौन सी बीवी जिसे तुम 5 साल पहले छोड़कर भाग गए थे? एक नासमझ मासूम लड़की जिसका तुम्हारे साथ निकाह हुआ था। तुमने एक बार भी उसे निगाह उठाकर नहीं देखा और उसे छोड़कर चले गए। और आज तुम खड़े होकर शोहर होने का दावा कर रहे हो। तुम मेरे शोहर नहीं हो। मैं तुम्हें शोहर नहीं मानती। मुझे तुमसे नफरत है, सिर्फ नफरत। वो कहकर जाने लगी थी कि अपनी जगह से हिल ना सकी, क्योंकि उसकी कलाई पर अभी भी हसन की गिरफ्त थी और वो अब हद से सिवा हो गई थी। उसने खा जाने वाली निगाहों से नेहा को देखा। उसे अपनी तरफ खींचकर वो उसे दोनों शानों से थाम कर अपने बेहद करीब कर चुका था। उसके सीने से नेहा का वजूद मिस हो रहा था। उसकी अंगारा उगलती आंखों में नेहा ने जब देखा तो वो खौफ से लरसने लगी। तुम मेरी बीवी हो। तुम्हारे चाहने या ना चाहने से कुछ भी नहीं होगा और तुम्हें जो भी बकवास करनी है करती रहो, लेकिन मुझ पर ये बातें असर नहीं करेंगी। जहां तक बात तुम्हें बीवी का दर्जा देने की है तो मैं तो तुम्हें वो तुम्हारे फ्लैट में ही देने लगा था, लेकिन तुमने इनकार कर दिया। पर शायद मुझे लगता है कि मुझे आज तुम्हें बीवी का मुकाम दे ही देना चाहिए, ताकि तुम्हारी ये गलतफहमी तो दूर हो जाए कि तुम मेरी बीवी नहीं हो। और जहां तक बात मुझसे नफरत करने की है तो दिल खोल कर करो। मुझे तुम्हारी न मोहब्बत चाहिए और ना ही नफरत। मुझे इन दोनों चीजों से फर्क नहीं पड़ता। पर जो बात मैंने अभी कही है उसे अपने दिमाग में बिठा लो। मैं तुम्हें इस तरह से बगैर दुपट्टे के बंगले में भागते खेलते कूदते ना देख लूं, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। और अब चलो मेरे साथ, तुम्हें बीवी होने का दर्जा देता हूँ। मेरा जुनून बर्दाश्त करने लायक हो गई हो तुम। वो उसे खींचता हुआ अपने कमरे की जानिब ले आया था। नेहा ने उससे हाथ छुड़ाने की हर मुमकिन कोशिश की थी, लेकिन उसकी सारी मुजाहमतें रायगा चली गई। हसन उसे अपने कमरे में ले आया। ये वही कमरा था जिसे नेहा मोहब्बत से सजाया करती थी और हसन उसे धुतकार कर यहाँ से भगा दिया करता था।
اس کمرے کو دیکھنے کے بعد اس کے پرانے زخم پھر تازہ ہو گئے تھے۔ حسن نے اسے بیڈ پر دھکیلا اور وہ اس پر جھک گیا۔ نیہا کی آنکھوں میں خوف سمٹ آیا تھا۔ مجھ سے دور رہیں، وہ دبی دبی سسکیاں بھرتی بولی تھی۔ حسن چند پل اس کی آنسوؤں سے بھری آنکھوں کو دیکھتا رہا، ان میں سمٹے خوف کو دیکھتا رہا۔ پھر اس نے ہاتھ بڑھا کر بہت آہستگی سے نیہا کے دونوں گالوں پر موجود نمی کو اپنے ہاتھ کی پشت سے صاف کیا اور پھر اس سے دور ہو گیا۔ اس کا رخ باتھ روم کی جانب تھا۔ اس کمرے سے باہر مت جانا، ورنہ میں سچ میں تمہیں بتا دوں گا کہ میں کیا چیز ہوں۔ یہیں پر آرام سے سو جاؤ، میں تمہیں نہیں کھاؤں گا۔ وہ کہہ کر باتھ روم میں داخل ہو گیا تھا۔ دروازہ اس نے دھڑام سے بند کیا تو نیہا پر جو سکون چھایا ہوا تھا وہ ایک دم سے ٹوٹ گیا۔ اسے اپنے رخسار ابھی تک چلتے ہوئے محسوس ہو رہے تھے۔ اس کا مردانہ بھاری ہاتھ جب اس کے گالوں سے ٹکرایا تھا تو وہ جیسے ہلنا ہی بھول گئی تھی۔ اچانک سے حسن کے اس نرم انداز نے اسے پتھر کر دیا تھا۔ وہ اسی رک بیٹھی رہی۔ حسن فریش ہو کر آ گیا تھا۔ وہ جا کر صوفے پر لیٹ گیا تھا۔ نیہا اسے چور نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ اس کے کمرے میں آتے ہی وہ جلدی سے بیڈ پر لیٹ گئی۔ کمبل کو کھینچ کر اس نے چہرے تک کر لیا۔ پھر وہ دھیرے دھیرے کمبل کو سرکا کر حسن کو دیکھ رہی تھی جو بازو آنکھوں پر رکھ کر لیٹا ہوا تھا۔ نیہا کچھ دیر اسے دیکھتی رہی، پھر اس کی جیسے جان نکل گئی، کیونکہ حسن اپنی گمبھیر آواز میں گویا ہوا تھا، اگر تم 5 منٹ کے اندر نہ سوئی تو میں تمہیں بالکنی میں بارش میں کھڑا کر دوں گا، پھر چاہے تم پر بجلی گر جائے میں تمہیں اندر نہیں کروں گا۔ اس کی بات پوری ہونے سے پہلے ہی نیہا نے جلدی سے کمبل کو اپنے چہرے پر کیا اور آنکھوں کو سختی سے میچ لیا۔ تبھی حسن نے بےحد آہستگی سے اپنی آنکھوں سے بازو ہٹایا اور پھر وہ کمبل میں چھپی نیہا کو دیکھنے لگا۔ اس کی آنکھوں میں اب نرمی کا تاثر تھا۔ وہ چند پل نیہا کو دیکھتا رہا، پھر اس نے گہرا سانس بھر کے دوبارہ آنکھوں پر بازو رکھا اور سو گیا۔ کچھ عرصہ ایسے ہی گزرتا رہا۔ حسن کا رویہ اس کے ساتھ دھوپ چھاؤں جیسا تھا۔ اب وہ اکثر گھر میں پایا جاتا تھا۔ صبح ناشتے کی ٹیبل پر وہ نیہا کے ساتھ موجود ہوتا، البتہ وہ اس کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھتا تھا، لیکن کھانے پینے کی چیزیں اس کی طرف سرکاتا رہتا۔ وہ انہیں چھوٹی چھوٹی حرکتوں کو محسوس کر رہی تھی۔ اس رات کے بعد جب وہ دوبارہ اپنے کمرے میں جانے لگی تو حسن نے اسے روک دیا تھا کہ وہ اب یہیں رہے گی، وہ صوفے پر سو جایا کرے گا اور نیہا بیڈ پر۔ نیہا نے انکار کیا تو اس نے کچھ ایسی نگاہوں سے اسے گھورا کہ نیہا نے فوراً اسپاٹ میں سر ہلا دیا کہ وہ حسن کی بات مان گئی ہے، اور تب سے وہ حسن کے کمرے میں رہ رہی تھی۔ حسن کی بڑی بہن کی بھی اس کے پاس کال آئی تھی۔ اسے حیرانی ہوئی، وہ بے حد رسان سے اس سے بات کر رہی تھی۔ کافی دیر تک وہ دونوں آپس میں باتیں کرتی رہی۔ حسن کی بڑی بہن بار بار آنسو بہا رہی تھی۔ وہ کہہ رہی تھی کہ جلد از جلد وہ نیہا سے ملنے آئے گی۔ اس کا نیہا سے ملنے کو بہت دل کر رہا تھا۔ نیہا کو اس کی کوئی بھی بات سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ آخر کہنا کیا چاہتی ہے۔ یوں لگتا تھا جیسے وہ اسے کچھ بتانا چاہتی ہے، لیکن فون پر بتا بھی نہیں پا رہی تھی۔ اس لیے نیہا نے کچھ زیادہ کریدنے کی کوشش نہیں کی۔ وہ خاموشی سے اس کی باتیں سنتی رہی اور پھر کال بند کر دی۔ اس دن حسن کو نیہا کچھ پتلی پتلی سی دکھائی دی۔ وہ پہلے تو اسے اگنور کرتا رہا، لیکن پھر جب اسے برداشت نہ ہوا تو اس نے ہاتھ بڑھا کر نیہا کی کلائی کو تھاما۔ پھر اس نے نیہا کو گھور کر دیکھا۔ تمہیں بخار ہو رہا ہے؟ نیہا نے سر کو اسپاٹ میں ہلایا جیسے یہ کوئی بڑی بات نہ ہو۔ وہ کمرے سے جانے لگی کہ حسن نے اس کی کلائی کو دبوچ لیا۔ میرے ساتھ ڈاکٹر کے پاس چلو۔ وہ پھر اس کی پرواہ کر رہا تھا۔ یہ مسلسل پرواہ نیہا کو اندر ہی اندر کھوکھلا کر رہی تھی۔ یہ اس کی برسوں کی خواہش تھی کہ حسن اس پر توجہ دے، اس کی پرواہ کرے، اور اس پرواہ میں چھپی محبت کو وہ محسوس کرے، اور آج حسن وہی کر رہا تھا۔ ماضی کی لامتناہی دکھوں اور رنجشوں کے باوجود بھی وہ حسن کی طرف مائل ہونے لگی تھی۔ اتنے دنوں سے ایک ہی کمرے میں رہنے کے بعد وہ حسن کے وجود کی عادی ہو گئی تھی۔ ناشتے کی ٹیبل پر وہ اس انتظار میں بیٹھی رہتی کہ کب حسن اس کی پلیٹ میں ناشتہ نکالے گا، اس کی طرف چائے کا کپ کرے گا۔ وہ اب حسن کی آفس ڈریس وغیرہ بھی نکال کر رکھ دیتی تھی اور حسن خاموشی سے انہیں پہن کر آفس چلا جاتا تھا۔ اب بھی جب حسن نے اسے ڈاکٹر کے پاس جانے کے لیے کہا تو نہ جانے کیوں اس کی آنکھیں بھیگ گئیں۔ اس نے اپنی کلائی کو حسن کی گرفت سے آزاد کیا اور اس کی جانب سے رخ موڑ کر بولی، آپ میری پرواہ مت کیا کریں، بقول آپ کے کہ میں اتنی جلدی نہیں مروں گی، تو پھر آپ میری پرواہ کیوں کرتے ہیں؟ حسن کچھ کہنے لگا لیکن پھر وہ خاموش ہو گیا۔ چند پل دونوں کے درمیان خاموشی چھائی رہی۔ پھر حسن نے اس کے بازو کو نرمی سے تھام کر
उसका रुख अपनी जानिब किया। वो उसकी भीगी आंखों में देखता एक बार फिर खुद पर से इख्तियार खो रहा था। उसने लहजे को नर्म रखते हुए सवाल किया, तुम्हें सच में मुझसे इतनी नफरत है जितनी तुम जाहिर करती हो? उसके सवाल ने जैसे नेहा के दिल पर वार किया था। वो अपनी जबान पर आने वाले अल्फाज को रोक न सकी। मैं आपसे कभी नफरत नहीं करती थी, मैं आपसे सिर्फ और सिर्फ मोहब्बत करती थी। मैं वो लड़की हूँ जो आपकी एक नज़र के लिए मरा करती थी। मैं अब भी उतना कुछ हो जाने के बाद आपसे नफरत नहीं कर पा रही। मुझे आज भी आपकी मोहब्बत चाहिए, आपकी एक नज़र चाहिए, लेकिन आप ये बातें नहीं समझेंगे। आपको ना पहले कभी मुझसे सरोकार था और ना ही अब है। आपने मुझे बहुत दुख दिए हैं। वो कहकर उससे दूर होने लगी, लेकिन हसन ने उसे दोनों शानों से थामकर अपने करीब किया। उसकी उंगलियां धीरे धीरे नेहा की कमर पर रेंगने लगी और फिर वो उसके बालों में पहुंच गई। वो उसके बालों को नरमी से समेटकर उसके एक शाने पर करता, अपनी बाहों को उसके गिर्द लपेटकर उसके कान के करीब हुआ और सरगोशी में बोला, हाँ मैं बहुत बुरा हूँ, मैं तुम्हारा गुनहगार हूँ, लेकिन मैं क्या करूँ? मैं अब वो सब नहीं बदल सकता। ये मेरी मजबूरी है कि मैं उसी तरह तुम्हारे सामने मुजरिम बनकर खड़ा रहूं। लेकिन मैं तुम्हें एक बात बताना चाहता हूँ कि मैं तुम्हें छोड़कर जरूर गया था, लेकिन मैं तुम्हारी तरफ से कभी भी गाफिल नहीं हुआ था। मुझे तुम्हारे बारे में हर खबर होती थी, लेकिन फिर भी मैं हिम्मत नहीं जुटा पा रहा था कि मैं तुम्हारे सामने आऊं। तुम ठीक कह रही हो कि मैं तुम्हारा शोहर कहलाने के लायक नहीं हूँ। मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है नेहा, लेकिन मैं अब उस गलती को सुधार नहीं सकता। नेहा उसकी बात और लहजे पर शॉक्ड रह गई थी। वो कुछ कहने लगी, लेकिन हसन ने उसके दोनों गालों पर अपनी हथेलियां रखी और फिर वो धीरे से उसके करीब हुआ और उसकी दोनों आंखों को चूमता वो उसके लबों को अपने लबों में कैद कर चुका था। इतने दिनों से अपने अंदर जलती उस आग से आज वो हार गया था। वो आज नेहा की उस उदासी में डूबे हुस्न को नजरअंदाज नहीं कर पाया था। वो नहीं जानता था कि नेहा सब के लिए तैयार है या नहीं, लेकिन वो खुद पर से इख्तियार खो चुका था। वो नेहा को अपने बाजों में समेटकर बेड पर ले आया। उसे बेड पर लिटाने के बाद वो जब उसके पहलू में लेटा और उस पर हक चिताने लगा, तो नेहा ना चाहते हुए भी शोले की तपिश पर पिघलने लगी। वो धीरे धीरे हसन के जुनून की शिकार होती अपना वजूद उसके हवाले कर चुकी थी और हसन अपने दिल का बोझ, अपने अंदर का जुनून धीरे धीरे उसे मुंतकिल करता उसे उसका हक दे चुका था। अगली सुबह जब नेहा की आंख खुली तो वो खफत का शिकार हुई थी। हसन बगैर शर्ट के उसे अपनी बाहों में समेट कर लेटा हुआ था। वो अपनी हालत पर शर्मिंदा होती उसकी बाहों के हिसार से निकलने लगी कि तभी हसन की आंख खुल गई। उसने खुमार में डूबी आवाज से कहा, कहाँ जा रही हो? नेहा को जवाब न सूझा। वो खामोशी से दोबारा लेट गई। हसन के लब एक बार फिर उसके कान की लूज से टकराने लगे थे। वो सरगोशी में बोलता अपनी गर्म सांसों को उसके वजूद पर बरसाता दोबारा से बोल रहा था, अभी प्लीज मुझसे दूर मत जाओ, मुझे अभी तुम्हें और महसूस करना है, प्लीज मुझसे दूर मत जाना। वो किसी छोटे बच्चे की तरह उसे अपनी बाजुओं में कैद करके इल्तिजा कर रहा था। नेहा का दिल पल पल डूब रहा था। हसन में इतनी बड़ी तब्दीली की उसे उम्मीद नहीं थी, लेकिन वो ये बात नहीं जानती थी कि हसन के दिल पर एक बहुत बड़ा बोझ है जिसे वो हल्का करने की हिम्मत नहीं कर पा रहा। वो नेहा के सामने अपनी गलती कबूल नहीं कर पा रहा। नेहा उसकी रात की कही गई बातों में उलझी हुई थी। वो चाहती थी कि वो हसन से इस बारे में खुलकर बात करे कि आखिर वो रात में कहना क्या चाहता था, लेकिन हसन ने उसे इतना मौका नहीं दिया था। वो एक बार फिर उसकी तरफ से बेनियाज हो गया था। नेहा को हैरानी हुई, वो अब उससे निगाहें भी नहीं मिलाता था। जब भी नेहा उसे बात करने की कोशिश करती, वो कमरे से चला जाता या फिर किसी जरूरी काम का बहाना करके बंगले से ही निकल जाता था। नेहा को समझ नहीं आ रही थी कि ये आखिर हो क्या रहा है। हसन का ये बदलता रवैया उसे परेशान कर रहा था। उन्हीं दिनों उसे पता चला कि हसन की दोनों बहनें पाकिस्तान आ रही हैं। वो उनकी आमद से गैर आरामदा सी हो गई थी, क्योंकि माजी में उसके साथ जो कुछ हुआ था उसमें वो दोनों भी बराबर की शरीक थी और अब वो उन दोनों को फेस नहीं करना चाहती थी। लेकिन उसे हैरानी तब हुई जब वो दोनों बहनें आकर उसे बेहद मिलनसार तरीके से मिली और फिर वो उसके गले लगकर काफी देर तक रोती रही। वो नेहा के कभी माथे को चूमती तो कभी आंखों को। फिर हसन की बड़ी बहन ने अपने लरसते लबों से कहा, नेहा हमें माफ कर दो, हमने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया, तुम पर बहुत जुल्म किया। अम्मी ने तुम पर इल्जाम लगाए, हसन को तुम्हारी तरफ से बदगुमान किया, लेकिन तुम्हें पता है नेहा,
तुम जब इस घर से चली गई तो अम्मी को हार्ट अटैक हो गया था। उनका ब्लड प्रेशर इस कदर हाई हो गया कि दिल पर असर हुआ था। फिर वो दोनों टांगों से मफलूज हो गई थी। वो अपनी हर चीज के लिए मोहताज होकर रह गई थी। वो अपने आखिरी दिनों में तुम्हें बहुत याद करती थी। उनकी ख्वाहिश थी कि वो तुमसे माफी मांगे, लेकिन वो हिम्मत नहीं जुटा पा रही थी। तभी उन्होंने हसन को सारी सच्चाई बता दी थी कि जो कुछ भी हुआ था उस सब में सिर्फ और सिर्फ उनका हाथ था। उन्होंने खुद ताया अब्बू के बेटे को तुम्हारे पीछे लगाया था। उस दिन भी वो अम्मी की प्लानिंग की वजह से ही किचन में गया था, और वो किचन में हसन को भी अम्मी ने ही भेजा था। वो तुम्हें कभी भी पसंद नहीं करती थी। वो चाहती थी कि तुम हसन से दूर चली जाओ, और ऐसा हो भी गया। लेकिन हमें ये बात बाद में पता चली कि हसन भी तुमसे मोहब्बत करता है। वो तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता था। तुम्हारे जाने के बाद भी अम्मी के लाख इसरार पर उसने तुम्हारी जगह किसी को ना दी। वो अम्मी को हर बार शादी के लिए टालता रहता था, और जब अम्मी ने उसे सच्चाई बताई तो हसन पर जैसे आसमान गिरा था। अम्मी के फौत हो जाने के बाद उसने तुम्हारी तलाश शुरू कर दी थी। वो पिछले 4 सालों से तुम्हारी खबर गिरी कर रहा है। जब तुम नए शहर मुंतकिल हुई, वहां पर नौकरी शुरू की। जिस ऑफिस में तुम नौकरी करती थी वो भी हसन के दोस्त का ऑफिस है। वो तुम्हारे बारे में हर बात जानता था, लेकिन वो तुम्हें फेस करने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहा था। अब भी वो हमारे स्टार्ट पर तुम्हारे पास गया था, तुम्हें अपने साथ वापस ले आया। उसे हमने ही मना किया था कि नेहा को सारी सच्चाई हम खुद बताएंगी, और उससे इल्तिजा करेंगी कि वह हसन को अब छोड़ कर ना जाए, क्योंकि वो उसके बगैर बिल्कुल अधूरा है। इतना कहने के बाद उन्होंने सन्नाटे में डूबी नेहा का चेहरा देखा, फिर हाथ बढ़ाकर उसके हाथ को थामा और उस पर दबाव देते हुए वो इल्तिजा करने लगी, प्लीज नेहा, हम सबको माफ कर दो। इस सब में हसन का कसूर बिल्कुल भी नहीं था। हम लोग तो शादियों के बाद अपनी जिंदगी में सेटल हैं, लेकिन इस सब में जितना तुम्हारा नुकसान हुआ है उतना ही हसन का भी हुआ है। वो तुम्हारी जगह किसी को भी दे नहीं पाया। वो अब भी तुम्हारे बगैर अधूरा है। वो तुमसे हमेशा मोहब्बत करता था। तुम प्लीज अब उसे छोड़कर मत जाना, और हो सके तो हमें माफ कर देना। नेहा को समझ ना आए कि वो क्या कहे। वो वहां से खामोशी से उठी और अपने पुराने कमरे में चली गई। उसका दरवाजा लॉक करने के बाद वो खामोशी से बेड पर बैठ गई थी। उसने आंखों को बंद किया, और फिर माजी हाल और अब मौजूदा वक्त उसकी आंखों के सामने किसी फिल्म की तरह चलने लगा। तो इसलिए उस दिन हसन उससे इस तरह की बात कर रहा था। वो तब भी उसने माफी मांगना चाही थी, लेकिन वो हिम्मत नहीं कर पा रहा था। उसके बाद नेहा उससे कोई सवाल न करे, इसलिए वो उससे निगाहें बचाता रहा। नेहा को अब सारी कहानी समझ आ गई थी, और वो एक अजीब सी कश्मकश का शिकार हो रही थी। हसन की बहनें पाकिस्तान में सिर्फ 3 दिन रुकी थी। उनकी मौजूदगी में भी हसन और उसके दरमियान कोई बात नहीं हुई थी। वो अपने पुराने कमरे में रहने लगी थी। हसन ने इस बारे में उससे कोई बात न की, जिसका दुख नेहा को हुआ कि वो अब भी उससे कोई बात नहीं कर रहा, किसी किस्म का कोई तासुर नहीं दे रहा। वो ये तक नहीं कह रहा कि उसे नेहा की आदत हो गई है। उस रात वो इस तरह से लिपट रहा था और अब बिल्कुल अजनबी हो गया था। जिस शाम वो अपनी बहनों को दोबारा एयरपोर्ट छोड़कर वापस घर आया तो कमरे में आकर वो चौंका था। नेहा अपना सामान पैक करके बैठी थी। हसन के आते ही वो बेड से खड़ी हुई और उसके मुकाबिल आ गई। मुझे तुम्हारे साथ नहीं रहना, मैं वापस जा रही हूँ, क्योंकि तुम कभी भी अपने दिल का हाल नहीं कहोगे, और मैं इस तरह से अजनबियत भरी जिंदगी नहीं गुजार सकती। तो मेरा ख्याल है कि मुझे यहाँ से चले जाना चाहिए। वो कहने के बाद अपना बैग उठाने लगी कि हसन ने उसके दोनों हाथों को थाम लिया। उसे अपने करीब करता वो आंखों में शर्मिंदगी भर के उसका चेहरा देखने लगा। फिर वो धीरे से बोला, प्लीज नेहा, मुझे छोड़कर मत जाओ। मैं तुम्हारे सामने आज अपने दिल का सारा बोझ हल्का कर दूंगा। मैं तुम्हारे पास वारिस के लिए नहीं आया था। मुझे बस एक वजह चाहिए थी तुम तक आने की, और मुझे उस वक्त यही समझ आया था। बाबा की जायदाद तुम्हारे पास रहे, मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मेरे पास अपना बहुत कुछ है। मैं बस तुम्हें अपने करीब करना चाहता था। जब मुझे अम्मी ने सच्चाई बताई तो मैं उसी दिन तुम्हारे पास आना चाहता था। तुम्हें सब कुछ बताना चाहता था, तुमसे माफी मांगना चाहता था, लेकिन मैं इतनी हिम्मत नहीं कर पाया। मुझे हमेशा से अपनी गलतियां मानने पर बहुत शर्मिंदगी होती है। मेरे लिए की जिंदगी का सबसे मुश्किल काम है कि मैं किसी के सामने अपनी गलती मानूं, लेकिन मैं आज अपनी तमाम गलतियां तस्लीम करता हूँ और तुमसे माफी मांगता हूँ। मुझे माफ कर दो नेहा। मैंने तुम्हें वो हक नहीं दिया जिसकी तुम हकदार थी, वो मोहब्बत नहीं दी जो तुम्हें मिलनी चाहिए थी, लेकिन तुम मुझे एक मौका तो दे सकती हो ना।
میں اپنی تمام غلطیوں کو سدھار دوں گا. میں تمہارا اچھا شوہر بننے کی ہر ممکن کوشش کروں گا. صرف مجھے ایک موقع دے دو. میں تم پر ہمیشہ یقین رکھوں گا. تمہیں کبھی بھی دکھ نہیں دوں گا. لیکن پلیز مجھے چھوڑ کر مت جاؤ. میں تمہیں بتا نہیں سکتا کہ میں تم سے کتنی محبت کرتا ہوں. پچھلے 5 سال میں کتنی اذیت میں رہا میں بتا نہیں سکتا. میرے دل پر اتنا بوجھ تھا کہ مجھے لگتا تھا کہ میں اس بوجھ تلے ہی دم توڑ دوں گا. لیکن میں مرنے سے پہلے ایک بار تم سے ملنا چاہتا تھا. اور اب تم سے ملنے کے بعد میں یہ دعا کرتا ہوں کہ تم میرے پاس ہمیشہ رہ جاؤ اور میری عمر دراز ہو جائے. میں تمہارے ساتھ وہ حسین خواب پورے کرنا چاہتا ہوں جو نکاح کے بعد میں نے دیکھنا شروع کیے تھے. میں ہمیشہ سے تمہاری طرف سے بے نیاز رہتا تھا، لیکن نکاح کے بعد میں تمہیں لے کر بہت پوزیسو ہو گیا تھا. میں کسی کی بھی آنکھ تمہاری طرف اٹھتی ہوئی برداشت نہیں کر پاتا تھا، اور یہی چیز تھی جس کا فائدہ امی نے اٹھایا تھا، اور انہوں نے مجھے تمہاری طرف سے بدگمان کیا اور میں بھی بدگمان ہو گیا. میں نے تمہیں ایک موقع نہیں دیا، لیکن تم میری جیسی نہیں ہو. بابا کہتے تھے تم بہت اچھی ہو، تو پلیز مجھے ایک موقع دے دو. پلیز میری بن جاؤ. اس نے دھیرے دھیرے نیہا کے دونوں ہاتھوں کو تھام کر اپنے سامنے کیا اور اپنے ہاتھوں کو جوڑ لیا. اس کی آنکھوں میں نمی تھی، اس کا گلا رند گیا تھا. نیہا کے دل کو کچھ ہوا. وہ اس مرد کو روتے ہوئے نہیں دیکھ سکتی تھی. اسے اپنے دل میں تکلیف کا شدید احساس ہو رہا تھا. اس نے اپنے ہاتھوں کو حسن کے ہاتھوں سے نکالا تو وہ اس کا چہرہ دیکھنے لگا. پھر نیہا آگے بڑھ کر اس کے سینے سے لگ گئی. اس نے حسن کی شرٹ کو عقب سے پکڑ لیا تھا. وہ اس کی شرٹ کو مٹھی میں جکڑتی اپنا چہرہ اس کے سینے میں مدغم کرتی دھیرے دھیرے سسکتے ہوئے بولی، اور تمہیں لگتا ہے کہ میں تمہیں چھوڑ کر چلی جاؤں گی؟ تم بھی یہ نہیں جانتے کہ میں نے یہ 5 سال کیسے گزارے ہیں. میں تم سے کتنی محبت کرتی ہوں. میں تمہارے بغیر کبھی رہ نہیں سکوں گی. حسن نے دھیرے سے اس کے چہرے کو اپنے سامنے کیا اور اس کے ماتھے پر لب رکھ دیے. جس دن نیہا نے پہلی بار اس کے سامنے غصے میں اپنی محبت کا اظہار کیا تھا، اس اظہار نے ہی حسن کو اتنا حوصلہ دیا تھا کہ وہ اس کے سامنے کھڑا ہو کر آج معافی مانگ رہا تھا، اور اس کی ایک معافی نے ان دونوں کے رشتے کو بچا لیا تھا.